प्रेज द लॉर्ड एवरीबॉडी। खुदावंद की तारीफ हो, आप सबकी सलामती हो। आज का रोज मुबारक है जिसमें हम खुदावंद के हुजूर फिर से जमा हो सके। कलाम मुकद्दस जो है हमने अक्सर सुना, वहां पर लिखा है कि शरारत के खैमों में बसने से बेहतर है कि चंद लम्हे खुदावंद की हुजूरी में गुजारे। खुदावंद की तारीफ हो इस घड़ी के लिए। आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आप हमेशा ज्वाइन करते हैं और मुझे उम्मीद है कि कलाम की बातें ना सिर्फ आप यहाँ से सुन के जाते हैं, आप अपने तौर पर इनको वेरीफाई करते हैं। खादम का कलाम सुना देना बड़ी बात नहीं है, उसको आपका अपने लिए प्रोसेस करने से पहले, किसी के साथ शेयर करने से पहले थोड़ी सी जिम्मेदारी के साथ उसे फिर से रिविजिट करें कि क्या मैं जो कलाम सुन रहा हूँ वो जज्बात से तो नहीं आ रहा, वो ऐसी साइड बुक्स से तो नहीं आ रहा जिनकी ऑथेंटिसिटी जो है वो क्वेश्चनेबल है, उन पर सवालिया निशान है। ऐसी चीजों का ध्यान रखिए क्योंकि तालीमें तरह तरह की हैं। बहुत सारे लॉजिक्स, बहुत सारे मंतक आप तक पहुंचेंगे, आपके कानों से टकराएंगे, लेकिन हर बात जो है, हर चीज जो है एक ही कसौटी पर, एक स्टैंडर्ड के साथ जब यार्ड स्टिक के साथ मेजर की जाती है, उसके साथ नापी जाती है, तो पता चलती है कितनी छोटी है या कितनी लंबी है। खुदा का कलाम वो मयार है, वो तोल की वो तकड़ी है जिसमें जो बात तोली जाती है, अगर वो कम या ज्यादा निकले तो उस पर भरोसा करने से इज्तनाब बरतिए, उससे थोड़ा सा अवॉइड कीजिए या फिर अपने लिए उसे दुरुस्त कर लीजिए। ये मेरी एडवाइस है आप सबको। हर कलाम जो सुनाया जाता है उसे आगे पहुंचाने से पहले या उसका यकीन कर लेने से पहले आप उसे एक दफा फिर रिविजिट करें, क्योंकि जो बातें हम आज कर रहे हैं इन दिनों में वो ऐसी ही हैं। हर बात जो है वो जज्बात से जो है वो पूरी नहीं होती। हर बात जो है जज्बाती होकर जो है उसका यकीन मत कीजिए, बल्कि खुदावंद की कुदरत को मौका दें कि वो आपको कायल करे। खुदा कर। चलते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ, हमारे मजमून की तरफ, जिसका आगाज हमने जो है काफी दिनों से कर रखा है। ये उस कड़ी की गालिबन छठा मैसेज है। हम अदन पे बात कर रहे हैं, अदन के लोगों पे बात कर रहे हैं, और फिर हमने पिछले हफ्ते जो बात की थी वो अदन है जो आदम वाला नहीं है। ये वो अदन है जो अबदियत से होकर जो है वो हमारे वक्त और घड़ियों में आया है। वहां से जो सिलसिला हुआ वो हमारी घड़ियों को कैसे मुतासिर कर रहा है, बाप आदम जो है उनको किस तरह से उसने मुतासिर किया। इस बात को पिछले हफ्ते में हमने देखा सुना कि हिजकिय्याह नबी के सहीफे के 28वें बाब में तफसीलन नहीं मुख्तसरन उसको हमने डिस्कस किया कि किस तरह से वो कोई मामूली जो है वो तख्लीक नहीं थी। लूसीफर वो गैर मामूली थी, वो ममसू था, वो चुना हुआ था, सबकी नुमाइंदगी करता था और उसमें सब फरिश्तों की खुसूसियात पाई जाती थी। वो खुदावंद के हुजूर कुदसियों की मानद था, जिनको हम सराफीम भी कहते हैं क्योंकि वो प्रस्तश करता था। फिर वो क्रोबियों, फिर जो है मुकर्रब फरिश्तों, और इस तरह से सारे फरिश्तों की जो है डोमिनियंस एंड पावर्स एंड प्रिंसिपलिटीज एंड अथॉरिटीज, ये सारे के सारे थ्रोन्स, आर्कएंजल्स एंड एंजल्स, ये सारी खूबियां उसके अंदर थी। इसीलिए उसको जो है वो चुना गया ताकि वो सब जातियों को, सारी किस्मों को, जो एंजेलिक बीइंग्स थे, उनकी खुदा के हुजूर नुमाइंदगी। लेकिन उसे ये लगा कि मैं कोई सुपर चीज हूं, खुदा से भी ऊपर की चीज हूं। आई एम द फाइनेस्ट, द लास्ट टच ऑफ गॉड्स क्रिएशन। मैं फाइनेस्ट प्रोडक्ट हूं और यहां पर खुदा की हिकमत खत्म हो जाती है। इससे बड़ी खातमुल कमाल जो चीज है वो नहीं बन सकती। अब खुदा ने जो बनाना था यहां तक खत्म हो गया और मैं वो फाइनेस्ट प्रोडक्ट हूं, और मैं अगर बहुत सारी दूसरी तख्लीक के साथ मिलकर बगावत कर दूं तो मैं खुदा की मानद हो। मैं अपना तख्त सितारों से ऊपर बनाऊंगा। आई विल बी द सुपर एंजल। मैं सब पर सरदार हो जाऊंगा और खुदा जो है उसको मैं जो है वो मगलूब कर लूंगा। ये उसकी खाम ख्याली थी या उसकी खुशफहमी थी। उसे अपने आप पर नाज था, अपने जमाल पर उसे बड़ा गुरूर था कि जो मैं कर सकता हूं कि वो दूसरा नहीं कर सकता। यहां से ये मामला जो है हमने क्लोज किया था, और आइए एक हवाला पढ़कर हम आगे चलते हैं मुकाशफा की किताब में से 12वां बाब और उसकी 7वीं आयत। फिर आसमान पर क्या हुआ था? जब ये सब कुछ हुआ तो फिर आसमान पर एक लड़ाई हुई। फिर आसमान पर लड़ाई हुई, मिकाएल और उसके फरिश्ते अजदहा से लड़ने को निकले, और अजदहा और उसके फरिश्ते उनसे लड़े लेकिन गालिब ना आए, और उसके बाद आसमान पर उनके लिए जगह न रही।
کہ بہت سارے سوال، ان کے جواب آپ کو یہاں سے مل جائیں گے۔ بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ جی ایوب کی کتاب میں جو لکھا ہے تب خدا کے بیٹے آئے اور پھر شیطان بھی آ گیا، تو کیا اس کو پھر بھی اجازت تھی کہ وہ آسمانوں پر خدا کے حضور چلا جائے؟ آپ کی بات کا جواب یہاں سے مل جاتا ہے۔ کلام مقدس جو ہے وہاں کہتا ہے لیکن غالب نہ آئے، اور اس کے بعد آسمان پر ان کے لیے جگہ نہ رہی۔ جگہ نہ رہنے کا مطلب ہے ان کے لیے کوئی قبولیت، ایکسپٹنس باقی نہ رہی۔ ان کے لیے کوئی قبولیت، ان کے لیے کوئی ایکسپٹنس جو ہے وہ باقی نہ رہی۔ اور پھر لکھا ہے اور وہ اژدہا یعنی وہی پرانا سانپ جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے اور سارے جہان کو گمراہ کر دیتا ہے، زمین پر گرا دیا گیا۔ یہ ویژن ہے جو مقدس یوحنا نے دیکھا ہے، اور اس نے ابدیت کی باتیں دیکھی ہیں جو انسان کے وقتوں اور لمحوں اور دنوں اور سالوں اور صدیوں میں قید نہیں ہیں، اس سے باہر کی چیزیں ہیں۔ اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دیے گئے۔ اور پھر میں نے آسمان پر سے بڑی آواز سنی۔ کن کی آواز سنی؟ وہ جو فرشتگان جو 2/3 ابھی باقی تھے، جو خداوند کی حمایت میں کھڑے تھے، پرستش کے لیے کھڑے تھے، انہوں نے ایک بڑی آواز سے جو ہے یہ کہا، ہاں اب ہمارے خدا کے نجات اور قدرت اور بادشاہی اور اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہو۔ اتھارٹی آف دا آلمائٹی گاڈ اینڈ ہز کرائسٹ، جس کو اس نے ممسوح کر رکھا ہے، اس کا جلال ظاہر ہوا۔ اور کسی کا جلال ظاہر، اب جلال کو شاید ہم نے پچھلے مہینوں میں بات کی تھی، جلال کوئی ایک چیز کا نام نہیں ہے۔ روب کو بھی جلال کہا جاتا ہے۔ کسی کے علم کی دھاب کسی پر بیٹھنا، اس کو بھی کسی شخص کا جو ہے وہ کسی کو گلوریفائی کیا جا سکتا ہے۔ یہ چیزیں جو ہیں جلال مختلف معنوں میں جو ہے وہ سامنے آتا ہے۔ اور جب اژدہا اور اس کے ساتھی لوسیفر اس کے ساتھی جب شکست خوردہ ہوئے، ان کو ڈیفیٹ کیا گیا، پھینکا گیا، تو لکھا ہے کہ ہمارے خدا کا جلال ظاہر۔ یہاں تک وہ عدن جس کا حزقیل 28 میں ذکر ہے، اس کا چیپٹر یہاں پر کلوز ہوتا ہے۔ اب جو میں نے پہلے بات کی تھی کہ زمین پہلے موجود تھی، لیکن اس کی ویرانی کا سبب، اس کی سنسانی کا سبب جو ہے ابلیس کے بڑا غصہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور یہ بات جو ہے میں کوئی بائبل سے جو ہے اس چیز کو میں ثابت فردر نہیں کر سکتا ہوں۔ اس بات کا یقین کرنا جو ہے یہ آپ پہ منحصر ہے، آپ اس کا یقین کرتے ہیں یا نہیں، پر اس پر تحقیق جاری رکھیں۔ اب جب خدا نے سب چیزوں کو، زمین کو بحال کیا، اسے ریسٹور کیا، اس کی ساری انرجی کو پھر سے ریوائیو کیا، اور اس کے بعد چیزوں کو مزید اس نے تخلیق کیا، تو اس نے پھر ایک عدن لگایا، پھر اس نے ایک باغ جو ہے اس کو قائم کیا۔ اور کلام مقدس میں آئیے بائبل کے دوسرے باب کی، ہم اگر دوسرے باب کی چند آیات پڑھ لیں تو ہمیں زیادہ جو ہے اس پہ پھر سے جو ہے ہمیں اسے سمجھنے میں مدد کرے گی ہوگی۔ اور خدا نے مشرق کی طرف عدن میں ایک باغ لگایا۔ خدا نے مشرق کی طرف، زمین کے مشرق کی طرف، گلوب ہے، گلوب کی ایسٹرن سائڈ پر خدا نے ایک باغ لگایا، اور یہ باغ عدن میں ہے۔ اور ہم یہ پچھلے کتنے ہی سرمن سے سیکھ رہے ہیں کہ عدن کچھ اور نہیں ہے، خداوند کی اپنی موجودگی ہے، اس کا اپنا تخت ہے، جہاں پر اس کی پریزنس ہے، اسی کو عدن کہا گیا ہے۔ حزقیل نبی کے صحیفے میں ہم نے پچھلے جو ہے وہ چیپٹر میں یا پچھلے سرمن میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ تو عدن میں باغ خدا میں رہا کرتا تھا، یعنی خداوند کی پریزنس میں تو رہا کرتا تھا۔ اور یہ آج کا جو عدن ہے، جس کو ہم آج پھر ڈسکس کر رہے ہیں، جا رہے ہیں تھوڑا سا، یہ بھی خداوند کی پریزنس ہے، پر یہ مشرق کی طرف ہے، جو ہمارے گلوب کی جو ایسٹرن سائڈ ہے، وہاں پر خدا نے لگایا۔ اور کیا یہ عدن آج بھی موجود ہے؟ خدا نے ایسٹرن لینڈ جو ہے وہاں پر آدم کو لے کر رکھا، اور اس کے ساتھ باتیں کرنے لگا، اس کے ساتھ ساری چیزوں کی وضاحت کرنے لگا، اور اس جگہ کا نام عدن ٹھہرایا۔ ہم کیوں کہتے ہیں کہ یہ عراق میں ہے، یہ مڈل ایسٹ میں ہے؟ اس لیے کہ وہاں پر جتنی جگہوں کے نام ملتے ہیں، اسور کا نام ملتا ہے، اسور کا جو کیپٹل تھا وہ نینوا تھا۔ نینوا جو ہے وہ
इराक की उस तरफ है जहां पर तुर्की है, या फिर ईरान की जो है अपर साइड है जो काजाकिस्तान की तरफ लगती है, तो ये वो साइड मिलती है। लिखा है कि असूर से वहां, फिर लिखा है कि अदन से एक दरिया निकलता था। और अगर हम मुकाशफा की किताब को पढ़ते हैं तो वहां लिखा है कि ये दरिया, अब वो दरिया जो मुकाशफा में लिखा है वो बर्रा के तख्त से और खुदा के तख्त से बहता है। और ये जो चीज है, खुदावंद की प्रेजेंस के सबब से एक रिवर जो है वो निकलता था जो 4 नदियों में मुनकस्म होता और अदन को भी सैराब करता था, और जो है वो आगे 4 नदियों में जो है वो तकसीम होता। और जिन जगहों के नाम लिखे गए हैं वो मिडिल ईस्ट में भी हैं, और वो नॉर्दर्न अफ्रीका में भी है, वो सदर्न अफ्रीका में भी है, और मिडिल ईस्ट से निकलकर वो साउथ ईस्ट एशिया में भी जाता है। ये सारी चीजें जो हैं इन दरियाओं के रिवर्स की डायरेक्शन जो है वो ये कहलवाती। खुदावंद की प्रेजेंस जब जाती रही, अदन जो है वो आदम से जाता रहा, तो एक जमीन बाकी रह गई। आज हम क्यों इस बात को जो है वो कहते हैं या लिखते हैं कि जी अदन क्या था? अदन क्या आज भी मौजूद है? खुदावंद की प्रेजेंस वहां मौजूद नहीं है, लेकिन उन जगहों के नाम, विल्डरनेस, डेजर्ट्स आज भी मौजूद। सवाल ये पैदा होता है, अभी जो है वो एक सवाल आया कि खुदा ने आदम और हवा को गुनाह से क्यों नहीं रोका था? हमने पिछले चैप्टर में हमने इस बात को बखूबी डिस्कस किया है कि खुदावन ने उनको एक चॉइस दी, उनके साथ जो है उनको एक चॉइस दी, उनके साथ बात की कि वो किस दरख्त का चुनाव करते हैं। अगर हम ये कहें तो फिर हम ये भी कह सकते हैं खुदा ने आदम को पैदा ही क्यों किया था? खुदावन तो कादरे मुतलिक है, उसको समझ थी। गुनाह से ज्यादा अगर हम ये कहें कि उसका चुनाव गलत था और उसने जिस बात का चुनाव किया था तो वो भी खुदा का कलाम, पर वो रिजेक्शन, पनिशमेंट, दुख से, इंसानी कोशिशों से ये भरा पड़ा था। आदम ने जिस बात को तजुर्बा किया था वो खुदा का जलाल था, खुदा की मेहरबानी थी, खुदावंद का ग्रेस था, लेकिन उसको इस बात का तजुर्बा नहीं था कि अगर मैं नेक और बद की पहचान के दरख्त का फल खाता हूं तो इससे क्या होने वाला मेरे साथ और बाद की नस्लों के साथ। अगर हो सका तो इस पर हम फर्दर बात करेंगे, लेकिन आज के सब्जेक्ट की तरफ चलते हैं कि जब वहां पर लड़ाई हुई, इब्लीस फेंक दिया गया, तो फिर वो जमीन पर आया। जमीन पर तो वैसे भी था, लेकिन खुदावन ने जब दूसरा अदन लगाया तो वहां पर आदम को, और खुदावन ने अय्यूब ही की किताब में लिखा है कि वो अपने फरिश्तों का भी एतबार नहीं करता और आसमान भी उसकी नजर में पाक नहीं है। एक चीज हमेशा याद रखिएगा, इब्लीस को जो लगा था कि मुझे बहुत, मैं पावरफुल हूं, क्या इब्लीस कादरे मुतलिक है? हम कहते हैं कि इब्लीस हर जगह मौजूद है। क्या वो कादरे मुतलिक है खुदा की तरह? और खुदा कितना बड़ा है और क्या है? क्या हमने खुदा के वजूद को कभी डिस्कस या डिटरमिन करने की कोशिश की है कि उसका वजूद है कहां? हम सब जानते हैं कि खुदा कलमा है, खुदा कलाम है। कलाम का वजूद नहीं होता। जब हम उसे कलमे के तौर पर हम डिस्कस करते हैं, कलमे का वजूद नहीं होता। आप यीशु मसीह तक कभी ना जाइए, अभी सिर्फ आप वहीं रहिए जब खुदावंद कादरे मुतलिक ने इब्लीस को क्रिएट किया था कलाम की सूरत में। उसने कलाम की सूरत में इब्लीस को क्रिएट किया। इब्लीस लिमिटेड है, क्रिएशन है, मुख्तसर है, और खुदा जो है वो हमारी फिजाओं में, हमारी यूनिवर्स में कलाम की सूरत में, या फिर कह लीजिए एक हवा की सूरत में, एक सांस की सूरत में हर जगह मौजूद है। उसको लिमिटेड करने की कोशिश ना करें। आप अपने ग्लोब को पकड़कर या उसे इमेजिन करें कि मैं ग्लोब पर मौजूद हूं और गैलेक्सीज और यूनिवर्स मेरे चारों तरफ हैं। खुदा उन गैलेक्सीज और जो है वो जितने प्लैनेट्स हैं हमारे ग्लोब के चारों तरफ मौजूद है। खुदा हर जगह मौजूद है, कलाम हर जगह मौजूद है, क्योंकि जिस चीज को उसने बनाया है वो वहां उसके साथ मौजूद। इब्लीस तख्लीक है। इब्लीस फिर कैसे हर जगह हो सकता है? इब्लीस जो है जैसे इंसानों का नेटवर्क होता है, इब्लीस का नेटवर्क है। कैसे ये नेटवर्क है? कलाम मुकद्दस में हम अभी थोड़ी देर में हम देखेंगे कि वहां से निकाले जाने के बाद अब ये कहां नेटवर्क इस तरह से है जिस तरह से हुकूमतें जो हैं वो काम करती हैं और उनके अंडर जो है वो बादशाह है या प्रेसिडेंट है,
اس کے اندر اس کی کیبنٹ ہے، کیبنٹ کے اندر پھر ڈپارٹمنٹس ہیں، ڈپارٹمنٹ میں لوگ کام کرتے ہیں، لوگوں کے اندر پھر جو ہے وہ فردر جو ہے کانٹریکٹرز بھی ہیں، ایجنٹس بھی ہیں، انفارمرز بھی ہیں، ہر طرح سے کام لوگ کرتے ہیں، یہاں تک کہ لوکل اتھارٹیز اور لوکل سٹیز گورنمنٹ اور جو ہے وہ ہم یونین کونسلز تک جو ہے ہماری جو ہے وہ رسائی ہوتی ہے۔ اگر کوئی آدھے گھنٹے میں چند منٹوں میں پریزیڈنٹ تک بات پہنچانا چاہے تو کتنا وقت لگتا ہے؟ ہر شخص اگر ایکٹیولی کام کرے چند لمحوں میں بات پریزیڈنٹ تک پہنچ سکتی ہے، پر یہ سپر بینگز ہیں، یہ بھی ایسے ہی کام کرتے ہیں، تاثیریں ہیں، اسپرٹس ہیں، ڈیولز ہیں، ایجنٹس ہیں، فالن اینجلز ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں ایک ہیرارکی میں ایک دوسرے کے ساتھ بندھے ہوئے، سپیڈ میں بہت فاسٹ ہیں، ایک جگہ سے بات لیتے ہیں اور اپنے نیکسٹ لیول کو بتاتے ہیں، اور وہ اپنا لیول جو ہے اگلے جو ہے وہ ہیرارکی کو بتاتے ہیں، اور اس طرح سے سیکنڈز میں ان کی بات جو ہے وہ ڈیول تک پہنچتی۔ اور ہم نے بائبل مقدس میں فرشتوں کی تیز رفتاری سے پرواز کرتے ہوئے کا بھی ذکر پڑا ہے کہ ایک فرشتہ بڑی تیز رفتاری سے پرواز کرتا ہوا آیا، اب دانیل نبی کی کتاب میں پڑھ سکتے ہیں۔ میں کیلکولیشنز نہیں بتا سکتا ہوں، پر یہ فیو سیکنڈز میں، لمحوں کا لفظ جو ہے وہ زیادہ اپروپریٹ ہوگا، یہ لمحوں میں دنیا کی سیر کر سکتے ہیں، پر یہ قادر مطلق نہیں ہے، یہ ہر جگہ ڈیول موجود نہیں ہے، پر اس کے کارندے ہر جگہ موجود ہیں، اور اگر کوئی بات اس تک پہنچنے کی ضرورت ہو تو لمحوں میں پہنچ سکتی ہے۔ اسی لیے لوگ جو ہیں وہ ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں کہ شیطان نہ آ جائے، شیطان موجود ہر جگہ نہیں ہو سکتا، ہر شخص کے ساتھ نہیں ہو سکتا، لیکن ہر شخص تک اس کا رسائی کرنا جو ہے وہ مشکل نہیں ہوتا۔ نیکسٹ جو بات ہے ہماری وہ یہ کہ کیا فرشتے جو ہیں وہی جو فالن اینجلز تھے وہ آج کہاں موجود؟ میں کچھ آیات کا، کچھ ایگزامپلز کا، کچھ پیراولز کا ذکر کروں گا، اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی ڈومینین جو ہے، اس نے جو اپنی جو ریاست قائم کر رکھی ہے وہ کیا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب میں جب ہم پڑھتے ہیں تو بعض اوقات لوگ کہتے ہیں جی کہ عدن صرف زمین پر تھا۔ اگر عدن زمین پر تھا تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ابلیس آسمان سے خداوند کی پریزنس سے گرایا گیا، آسمان پر اس کے لیے جگہ نہ رہی۔ اب جب وہ آسمان سے گرا ہے تو آدم کے پاس، وہ زمین پر تو آیا، لیکن خداوند نے جب زمین اور اس کے ساتھ جڑی ہر چیز کو ریوائیو کیا اور پھر کریٹ کیا اور بنایا، تو اس نے پھر ایک دوسرا عدن بنا۔ اس دوسرے عدن میں اس نے آدم کو رکھا۔ آدم بھی سپر نیچرل تھا، سپر بینگ تھا، پر جسم میں موجود۔ اب اس نے آدم کے ساتھ کیا کیا؟ جو غلط فہمی اسے خود کے ساتھ تھی، جس سے اس نے بڑی سزا پائی، یہ بات بڑی غور سے سنیے گا، یہی بات وجہ ہے جس کو اس کی پوزیشن، اس کا عہدہ اور اس کی جگہ سے اس محرومی اختیار کرنے کی وجہ بنی، اور وہ یہ تھی کہ میں اپنا تخت ستاروں سے اوپر بناؤں گا اور میں خدائے قادر مطلق کی طرح بن جاؤں گا۔ اور یہاں پر ہم نے 28 باب حزقیل میں دیکھا، تو نے اپنا دل خدا کا سا بنا لیا، تو نے سوچا کہ تو خدا بن گیا ہے۔ یسایہ 14 باب میں اس بات کا ذکر اور زیادہ واضح کر دے گا کہ میں اپنا تخت ستاروں سے اوپر بناؤں گا، سارے فرشتے میرے تابع ہوں گے، اور میرا دل خدا کی مانند ہوگا، اور ساری دنیا اور یونیورس میرے تابع ہو جائے گی۔ اس نے جب یہ سوچا، اس نے پھر قیمتی پتھروں میں آنا جانا شروع کیا، اس نے ساز باز شروع کر دی، اس نے ان کو ورغلایا اور اپنے ساتھ ملا لیا، اور یوں ان کا گناہ ایکسپوز ہوا۔ وہ اپنی پوزیشن سے بھی جاتا رہا، اس کا عہدہ اور اس کی جگہ اس سے چھین لی گئی، اور خدا کے مقدس فرشتوں نے اسے زمین پر پھینک۔ جس خیال، جس سوچ کا اس نے وہاں استعمال کیا خداوند کی پریزنس میں، آسمانی مقاموں پر جو زمین سے پر نہیں تھا، وہاں سے جب نکالا گیا، جب دوسرا عدن اس نے دیکھا کہ اب خدا نے کسی اور کو بیٹا بنا کر اپنی حضوری میں رکھ لیا ہے، اپنی پرستش کے لیے اس کو بنایا ہے۔ میرا اور کا ورڈ جو استعمال کرنا ہے شاید وہ مناسب نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ابلیس خدا کا بیٹا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ خدا نے ایک اور عدن بنایا ہے اور اس میں کسی آدم زاد کو رکھا ہے جو مٹی سے بنا ہے، جو تھوڑا ہی فرشتوں سے اور خدا سے کم بنایا گیا ہے، اس بات کو دو طرح سے سمجھا اور کہا جا سکتا ہے۔ یسوع مسیح کے حوالے سے یہ زبور 8 میں اس کی پروفیسی ملتی ہے۔ آئیے کلام مقدس میں اس بات کو ذرا پڑھ بھی لیں، ہمیں زیادہ جو ہے وہ برکت ملے گی۔ زبور 8، یہ تھوڑی ہی آیتوں کا زبور ہے، ہم اس کو پڑھیں
ہمیں اور زیادہ جو ہے وہ سمجھ آنا شروع ہوگی کہ کس طرح سے خدا کا کلام جو ہے وہ لوگوں تک آدم کی جو ہے وہ پوزیشن کیا تھی، اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی یسوع مسیح کی جو ہے وہ جگہ کیا تھی. وہاں پر لکھا ہے، اے خداوند ہمارے رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے. تو نے اپنا جلال آسمان پر قائم کیا، اور تو نے اپنے مخالفوں کے سبب سے، مخالف انسان نہیں ہے، تو نے اپنے مخالفوں کے سبب سے بچوں اور شیرخواروں کے منہ سے قدرت کو قائم کیا. یہ انسانوں کی باتیں اب ہو رہی ہیں. مخالف کون ہے؟ ابلیس اور اس کے فرشتے اور اس کے کارندے. اور بچوں اور شیرخواروں کے منہ سے قدرت کو قائم کیا، پرستش کو جو ہے وہ کامل کروایا، تاکہ تو دشمن اور انتقام لینے والے کو خاموش کر. جب میں تیرے آسمان پر جو تیری دستکاری ہے، اور چاند اور ستاروں پر جن کو تو نے مقرر کیا غور کرتا ہوں، تو پھر انسان کیا ہے کہ تو اسے یاد رکھ، اور آدم زاد کیا ہے کہ تو اس کی خبر لے، کیونکہ تو نے اسے خدا سے کچھ ہی کم تر بنایا ہے، اور جلال اور شوکت سے اسے تاجدار کرتا ہے. جلال اور شوکت سے تاجدار کرنا جو ہے یہ یسوع مسیح کی بابت ہے. اگر آپ عبرانیوں کے خط کے دوسرے باب میں یہی حوالہ جو ہے، اس کو تھوڑے سے ڈیفرنٹ الفاظ میں آپ پڑھتے ہیں، لیکن اسی کی بابت جو ہے کلام مقدس شہادت دیتا ہے. اور تو نے اپنی ساری دستکاری پر اسے اپنی دستکاری پر تسلط بخشتا ہے. تو نے سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا ہے. یہ بات بھی یسوع مسیح کی بابت ہے. سب بھیڑ بکریاں، گائے بیل، بلکہ سب جنگلی جانور، ہوا کے پرندے اور سمندر کی مچھلیاں، اور جو کچھ سمندروں کے راستوں میں چلتا پھرتا ہے. اے خداوند ہمارے رب، تیرا نام روئے زمین پر کیسا بزرگ. تو نے اسے فرشتوں سے کچھ ہی کم تر بنا. اب آدم جو ہے اس نے اسی جھوٹ کے ساتھ اسے ٹریپ کیا کہ تم خدا کی مانند بن جاؤ گے. اور وہ جانتا تھا کہ یہ جھوٹ ہے، اور آدم نام دے سکتا ہے، خصوصیات پیدا ہو سکتی ہیں، سپر بینگ ہے، جو کہتا ہے وہ ہو بھی رہا ہے. کیوں نہ میں اس کو جو ہے وہ ایک علیحدہ سے ہی سبق پڑھاؤں کہ تم، خداوند نے اس لیے منع کیا ہے کہ حیات کے درخت کے ساتھ اس کا پھل مت کھانا، کھاؤ گے تو مر جاؤ گے. اس نے کہا تم مرو گے نہیں. خدا جانتا ہے کہ تم اس کی مانند بن جاؤ گے، کیونکہ تم میں ایک ہی بات کی کمی باقی رہ گئی ہے، اور یہ کہ تم قادر مطلق نہیں ہو. خدا جانتا ہے جس روز تم نے یہ کھایا، تم خدا کی مانند قادر مطلق ہو جاؤ گے، تخلیق کرنا شروع کر دو گے. اور خدا چاہتا نہیں ہے کہ تم یہ کرو، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہی کام جو میں نے کرنے کی کوشش کی تھی، خدا نے مجھے عدن سے، اپنی حضوری سے نکال اور ہانک دیا تھا، اور گندگی کی طرح پھینک دیا. اگر یہ کام آدم بھی کر دے گا تو خداوند کی حضوری سے نکل جائے گا، ہانک دیا جائے گا. اس کے لیے عدن نہیں رہے گا، بلکہ اونٹ کٹارے اور کانٹے رہ جائیں گے. یہی وہ بات تھی جس کی بابت شیطان نے سانپ کی معرفت جو ہے اس کے ساتھ جھوٹ بول کر اسے خداوند کے عدن سے باہر کروا دیا. یہی وہ حربہ تھا جس کا اس نے استعمال خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری پر کیا. اس نے دیکھا یہ بھی وہ آدم ہے، تو بڑے بڑے معجزے تو یہ بھی کر رہا ہے، اس کے منہ سے بھی کلام نکلتا ہے، دنیا بدلتی ہے، پہلا آدم بھی اس کی مانندی تھا، لیٹس ٹرائی. اور اس نے اسے بھی آزمایا، اسے کلام کے حوالے دے دے کر اسے ورغلانے کی کوشش کی، اسے یہ بتانے کی کوشش کی کہ تیری بابت لکھا ہے تو بڑی شے ہے، تو آسمان سے یا کسی بھی اونچی جگہ سے اپنے آپ کو گرا دے گا، تو تیری بابت کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے، تیرے جیسا کوئی نہیں ہے. You are the super being. لیکن تابعداری کا تقاضا یہ تھا. اس نے کہا کہ خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر. خدا بدی سے نہیں آزمایا جاتا کہ میں اپنا جسم جو ہے وہ کسی جگہ سے گرا دوں اور میں خدا کو آزماؤں، میں اپنے آپ کو جان بوجھ کے موت کے حوالے کروں اور خدا کو آزماؤں کہ خدا بچانے کے لیے کیسے مجھے آتا ہے. خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر. خدا بدی سے نہیں آزمایا جاتا، اور یہ بدی ہے کہ آپ جان بوجھ کر جو ہے ہلاک کرنے والی چیزیں کھائیں اور پئیں اور پھر کہیں کہ میرا خدا مجھے آ کے بچانے والا ہے. یہ آزمائش ہے خدا کی، اور یہ بدی ہے. بعض اوقات لوگ کہتے ہیں، ہم سوال کرتے ہیں کرسچنز کے ساتھ کہ تم اگر سانپوں کو اٹھا لو گے اور ہلاک کرنے والی چیز پیو گے تمہیں نقصان نہیں ہوگا. جان بوجھ کے ایسا کرو گے تو ہلاکت میں جاؤ گے، لیکن اگر
तुम्हारे जो है दुख देने वाले, तकलीफ देने वाले, तुम्हें जो है वो तुम्हारे गासिबीन अगर तुम पर जुल्म करें और तुमसे कहें कि ये उठाओ, इसे उठाए बगैर तुम यहां से जा नहीं सकते, तो उठा लो। अगर कोई आपको मसीह की खातिर दुख देकर इज़हार सानी में डालकर कहे कि ये जहर पियो, तो हमारे पास कोई चारा नहीं है। उस वक्त एक ही कुदरत है, हस्ती है जो हमें बचा सकती है, और वो खुदावंद का कलाम है, उसका बेटा है यीशु मसीह नासरी, जो अपने फरिश्तेगान को भेजकर शेरों के मुंह बंद कर सकता है। दानियल खुद अपनी मर्जी से इसलिए शेरों की मान में नहीं गया कि मैं देखता हूं मेरा खुदा मुझे बचाता है कि नहीं बचाता है, नहीं, उसे फोर्सफुली शेरों की मांद में डाला गया था। उसने अपने खुदावंद की आजमाइश नहीं की थी। आप और मैं भी ना करें। बहुत सारे सवाल जो है इन चीजों से जन्म भी लेते हैं, बहुत सारे सवालों के जवाब भी मिलते हैं कि खुदा बदी से कैसे नहीं आजमाया जाता, और क्यों कर हम अपने खुदा की आजमाइश नहीं करते। गिराए जाने के बाद कितने वो अबलीसी कुव्वतें जो हैं वो आज कहां हैं। कलाम मुकद्दस में पौलुस रसूल कहते हैं कि हमारी लड़ाई जो है खून और गोश्त से नहीं, बल्कि अबलीस की उन रूहानी फौजों से है जो कहां रहती हैं, आसमानी मकामों। इसका मतलब है गिराए जाने के बाद, खुदावंद के हुजूर से फेंके जाने के बाद अबलीस कहां है इस वक्त, या उसकी फौजें कहां हैं? फिजाओं में भी हैं, जो अबव द अर्थ हैं, पर वो आसमानी मकामों पे या खुदावंद की हुजूरी में नहीं है। ये बात याद रखिए। फिर दानियल नबी के सहीफे में जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है कि जब फरिश्ता दानियल की दुआ का जवाब लेकर आ रहा था, तो रास्ते में, अब रास्ता जो है हॉरिजॉन्टल अर्थ पर नहीं था या दुनिया जमीन पर नहीं था, फिजाओं से जो है कोई फरिश्ता जो है प्रवास करता हुआ आया है, और उससे उस मुल्क की हदूद में, फिजाई हदूद में, स्पिरिचुअल रैम में उसे दाखिल होने से रोक दिया गया कि दानियल तक जो है वो ना पहुंचे। फिर हमने हिस्कियल नबी के सहीफे के 28वें बाब में क्या पढ़ा है कि तू जमीन पर फेंका गया, खाक और राख की मानंद, गंदगी की मानंद, बादशाहों के सामने। और फिर इसी हिस्कियल नबी के सहीफे में एक बात और भी आती है, वो ये कि तू पाताल में भी उतारा गया और जमीन पर भी फेंका। अय्यूब नबी की जो है जब हम किताब पढ़ते हैं तो वहां पर क्या लिखा है, जब खुदा के बेटे आए तो अबलीस भी उनके दरमियान आया। उससे पूछा गया कि तू कहां से आता है? उसने कहा जी यहीं बस जमीन पर चलता फिरता सैर करता। ये सारी शहादतें वो हैं जो अबलीस और उसकी कुव्वतों की बाबत हैं कि वो कहां पाई जाती हैं। नेक लाजर की मिसाल में और इब्रानियों के खत के 2 बाब की 15वीं आयत में यह लिखा है कि वो रूहें जो मौत के खौफ से कैद में थीं, उनकी बाबत। इसका मतलब है अबलीस और उसकी कुव्वतें जो हैं वो पाताल में भी मौजूद हैं, हमारी फजाओं में मौजूद हैं, जमीन पर मौजूद हैं, फिर जमीन के अंदर भी मौजूद है। और एक और जगह जिसको हम जो है वो भूल रहे हैं, और वो ये है कि तू वस्ते बहर में बैठा है, तू पानियों के अंदर भी है, समंदर के बीचों बीच। इसको देखने के 2 तरीके हैं। खुशकी का है जो टुकड़ा है ये पानियों से घिरा है, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि वस्ते बहर में है, क्योंकि वहां पर लिखा है कि तू ऐसे हलाक होगा जैसे बहरी जहाजों पर सफर करने वाले बेमौत मर जाते हैं, या फिर एक रॉयल बरियल उनको नहीं दिया जाता। हिंदुस्तान में एक बदरू की प्रस्तश की जाती है, उसको बाज खादम फॉलन एंजल में से एक भी कहते हैं, जिसे सांप वाला कहते हैं, नीले रंग वाला, पीले रंग वाला। उसकी बाबत जो है वो कहा जाता है कि उसके बाबत जो हिंदुस्तान में हिस्ट्री मिलती है, तारीख मिलती है, वो ये कि वो साल तक वो पानियों के अंदर दम साध कर बैठ सकता है। ये बात जो है कहां तक सच है या झूठ है, इसको मैं महज एक ट्रेडिशन के तौर पर इसको जो है आपके साथ शेयर कर सकता हूं। इसके बारे में कोई ऑथेंटिक मेरे पास ऐसी बात नहीं है, ऐसी कोई तस्दीक करदा चीज नहीं है जिसको मैं कह सकूं कि फलां बुक से इसका हवाला दिया। ये मुख्तसर वो बातें हैं जो अबलीस और उसकी कुव्वतों के बारे में हैं। आगे हम देखेंगे कि किस तरह से अगले कन्वर्सेशन जो है वो हमारी ये होगी कि अगर अदन से अदन तक और बाग से बाग तक ये शख्स किस तरह से आया, अपने अदन को इसने खोया, फिर आदम से उसका अदन जो है उसको भी जो है उसको दूर करने का सबब हुआ। अब बाग से बाग तक जो है हम खुदावंद के कलाम में अगले हफ्ते जो है वो सीखेंगे कि किस तरह से 2 बागों में 2 अदन जो हैं उनमें
فرشتگان بھی جو ہے وہ ناکام ہوئے، اور اس میں انسان بھی جو ہے وہ بھی ناکام ہوئے۔ اب ہم تیسری بات جو ہے وہ پڑھتے ہیں کہ اب ان جو باغوں میں یا عدنز میں جو ہوا یا ایڈنز میں جو ہوا، اس کے بعد ریورسل کہاں سے ہوتا ہے، بحالی کہاں سے شروع ہوتی ہے۔ اس بات کو اگلے ہفتے ہم یسوع مسیح ناصری کے حوالے سے سیکھ پائیں گے کہ کس طرح سے اس نے گرے ہوئے انسان، اس کی پوزیشن کو اس نے پھر سے کیسے اور کہاں سے اور کس طرح سے اس نے جو ہے وہ بحال کیا۔ خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی ان کلام کی ان باتوں کے سبب سے برکت بخشے۔ پریز دی لارڈ۔ آئیے ہم دعا کرتے ہیں۔ پریز جیسس۔ خداوند رب الافواج، تیری باتوں کی تشریح زندگی بخشتی ہے۔ ہم تیرے شکر گزار تیری محبت کے لیے کہ خداوند تو ہم پر اپنے کلام کو کھول، ہمارے حصے کی باتیں مکاشفات ہم تک پہنچتے ہیں، اس کے لیے ہم تیرا شکر۔ خداوند ہمیں بے راہ ہونے سے محفوظ رکھ، اور ہم میں سے کوئی شخص صاحب علم بننے کی خاطر خداوند من گھڑت باتیں نہ کر، ہمیں محفوظ رکھ، ہمیں اپنی اور اپنی تعلیم کی خبر گیری کرتے رہنے کا فضل بخش دے، تاکہ کوئی ہم سے ہمارا چوگا نہ چھین۔ تیری تعریف ہو۔ جتنے بھی اس وقت سننے والے ہیں سب پر تیرا ہاتھ، زندگی کی راہوں میں گامزن ہے خداوند، مشکلات کو فیس کرنے کا فضل بخش دے، اور خداوند یہ بھی کہ تیرا جلال ہم سب کے وسیلہ سے دنیا سے اس طرح سے ظاہر ہو، جس طرح سے تیرے کلام میں لکھا ہے کہ دنیا درد ذہ میں کراہتی ہے اور خدا کے بیٹوں کے ظاہر ہونے کا انتظار۔ خداوند رحم کر کہ ہم دنیا پر تیرے بیٹوں کی مانند، تیرے بیٹے یسوع مسیح کی طرح اس کے نور کو لے کر تاکہ دنیا زندگی۔ تیرا شکر، یسوع ناصری کے نام سے ہم سب مل کر یہ دعا مانگتے ہیں۔